بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے راستے میں نکل کر خرچ کرنا۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نکیل پڑی ہوئی اونٹنی لے کر آیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اونٹنی اللہ کے راستے میں دیتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہیں قیامت کے دن اس کے بدلے میں ایسی 700 اونٹنیاں ملیں گی کہ ان سب کی نکیل پڑی ہوئی ہوگی۔ نیچے والا موجود ہے۔ سو ویورز، ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کی راہ میں بڑھ چڑھ کر خرچ کرنا چاہیے۔ سو ویڈیو کو شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کیجیے، اور اس طرح کی اسلامک ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔